الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تبارك وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله ورسوله النبي الكريم. محترم حضرات بھائیو بزرگو دوستو، اس وقت میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی دو آیتیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں پڑھی اور آپ کے سامنے اس کا ذکر کیا. دو آیتیں جو پڑھی گئیں ان میں سے پہلی آیت ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان لوگوں سے ذرا پوچھئے، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو علم نہیں رکھتے، یہ دونوں کیا برابر ہیں؟ دونوں برابر درجے کے ہو سکتے ہیں؟ یہ پہلی آیت کا ترجمہ ہے. دوسری آیت کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، تم میں سے جو لوگ ایمان رکھتے ہیں اور جن کو علم عطا کیا گیا، اللہ نے ان کے درجات کو بلند کیا ہے. یہ دوسری آیت ہے جس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. پھر میں نے دو حدیثیں تلاوت کی. پہلی حدیث یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ خیر کا بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اس کو دین کی سمجھ اور دین کا علم عطا کر دیتے ہیں. اور دوسری حدیث جو پڑھی گئی وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں وہ تم میں سب سے زیادہ افضل اور بہتر لوگ ہیں. یہ دو آیتیں اور دو احادیث کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے پیش کیا. ان چیزوں کے ترجمے ہی سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میں اس وقت کس بات پر کلام کرنا چاہتا ہوں.
علم کی اور اہل علم کی فضیلت اور ان کا مقام اور درجہ جو ان آیات کے اندر اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے اندر پیش کیا گیا ہے، یہی دراصل اس وقت آپ کے سامنے پیش کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو بنا کر اپنا علم نازل فرمایا، اور اس علم کو نازل کرنے کے لیے بڑی مقدس ذوات حضرات انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا اور منتخب فرمایا. یہ اس علم کے لیے ہے جس کو ہم انبیاء کا علم اور دین کا علم کہتے ہیں. باقی دنیا کا علم تو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری عقلوں اور ہمارے تجربوں کے حوالے کر دیا ہے. اس سے پہلے بھی اس موضوع پر بہت تفصیلی گفتگو ایک ماہ دو ماہ پہلے کر دی گئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے علم، ہمارے عقل اور ہمارے تجربوں کے حوالے دنیا کا علم کر دیا. گریجویٹس آ رہے ہیں، سائنسدان آ رہے ہیں، ڈاکٹرز آ رہے ہیں، بیرسٹر آ رہے ہیں، ایکسپرٹس آ رہے ہیں اور اپنے اپنے فن کے اندر نمایاں کارنامے انجام دیتے جا رہے ہیں. چیزیں ایجاد ہو رہی ہیں، بنائی جا رہی ہیں، نئی نئی تحقیقات اور نئے نئے انکشافات دنیا کے اندر وجود پذیر ہوتے جا رہے ہیں اور لوگوں کو دنگ کر دیتے ہیں، حیران کر دیتے ہیں، اور محیر العقول ایجادات دنیا کے اندر بنا بنا کر پیش کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے اندر ایک رونق سی نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو. یہ دراصل اس دنیاوی علم کا نتیجہ ہے، لیکن اس کو اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے حوالے کر دیا ہے. تم خود کھودو، تم خود دوڑو، تم خود سر پھوڑو، اور کچھ کچھ جو نکلتا رہے نکالتا رہ. چنانچہ لوگ دوڑتے ہیں، سر پھوڑی کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے ان کو کچھ کچھ باتیں سمجھ میں آتی ہیں، اور انسان علم کی چیزوں کو دنیا کے اندر پیش کرتا جا رہا ہے. لیکن ایک علم وہ ہے جس کو دینی علم کہا جاتا ہے. یہ دینی علم اللہ تبارک و تعالی نے بڑے مخصوص اور بڑے مستند طریقے پر دنیا میں نازل کیا. اس کے لیے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو وجود دیا گیا، پھر حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو تربیت دی گئی. نبی کی تربیت خود اللہ کرتے، ہر ہر چیز میں اللہ کی نگاہ میں نبی ہوتا ہے، اس کے کھانے میں، اس کے پینے میں، اس کے سونے میں، اس کے جاگنے میں، اس کی بول چال میں، اس کے کام دھام میں، ہر چیز کے اندر نبی اللہ کی تربیت میں ہوتا ہے. اس کا اندازہ اس سے آپ لگائیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابھی 25 برس کی عمر کے تھے، اور ابھی آپ کو نبی نہیں بنایا گیا تھا، نبوت کا اعلان اظہار نہیں کیا گیا تھا، تو اس وقت کعبۃ اللہ کو بوسیدہ ہو جانے کی بنیاد پر مکے والوں نے توڑ کر استر نو نیا بنایا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس وقت ان لوگوں کے ساتھ میں شریک تھے، اینٹیں اٹھا رہے تھے، پتھر اٹھا رہے تھے اور ضرورت کی چیزیں اٹھا رہے تھے. جیسے اور لوگ کعبۃ اللہ کی تعمیر میں حصے دار تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح حصے دار بن کر پتھر اٹھا اٹھا کر اپنے کندھے کے اوپر رکھ کے لا رہے تھے. عرب لوگوں کے ہاں دستور یہ تھا کہ وہ لوگ کپڑے پہننے کو کچھ اہم نہیں سمجھتے تھے، بلکہ ننگے پھرا کرتے تھے، لوگوں کے سامنے ننگے نہا لیا کرتے تھے، بلکہ کعبۃ اللہ میں بھی ننگے چلے جایا کرتے تھے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ کی تربیت حاصل تھی، اس لیے آپ تو ایسا نہیں کر سکتے تھے. آپ ایک تہمت باندھے ہوئے تھے،
اور اوپر چادر موجود نہیں تھی، اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو پتھر اٹھا کے لا رہے تھے وہ اپنے کندھوں پہ رکھ کے لا رہے تھے، اور کندھے پر بڑے بڑے پتھر رکھنے کی وجہ سے نشان پڑ گئے تھے اور سرخ ہو رہا تھا وہ حصہ جس کے اوپر کہ اللہ کے نبی علیہ السلام پتھر رکھ کے لا رہے ہیں۔ اتنے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہاں موجود تھے، وہ اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، ایمان لانے کا تو کوئی مطلب بھی نہیں تھا، اس لیے کہ اس وقت تک تو نبوت کا اظہار بھی نہیں ہوا تھا، نبی کو نبی ابھی بنا کر لوگوں کے سامنے پیش بھی نہیں کیا گیا، سب کے سب وہاں کافر ہیں اللہ کے نبی کے علاوہ، اور ان کے ہاں تو کوئی کپڑے کی اہمیت نہیں۔ تو حضرت عباس جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور اس وقت میں بالکل کافر تھے اور ان کو اس کا احساس نہیں تھا، انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نیچے لنگی بندھی ہوئی تھی اس لنگی کو کھول کر کہا، ارے بھتیجے اس لنگی کو اٹھا اور یہاں پر رکھ لے اور اس کے اوپر پتھر رکھ کے لے جانا۔ انہوں نے لنگی ایسا کھول دی، اللہ کے نبی علیہ السلام پر ایک دم سے بے ہوشی اللہ نے طاری کر دی، آپ بے ہوش ہو گئے، اور پھر جو ہے اٹھے اور اپنا تہمد آپ نے باندھ لیا۔ اس طرح اللہ کے نبی کی اللہ حفاظت کرتا ہے، کوئی کام ایسا نبی سے نہیں ہوتا جو غلط ہو، جو مروت کے خلاف ہو، جو اللہ کی شریعت کے خلاف ہو، جو اللہ کی مرضی اور منشے کے خلاف ہو، ایسا پیغمبروں کی تربیت کا سلسلہ جاری ہوتا ہے، اور پھر اسی کے ساتھ تربیت کرنے کے بعد نبی کے دل کو دھویا جاتا ہے۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دل دھویا گیا تھا، وہ بھی آب زمزم سے دھویا گیا، زمزم کا پانی لا کر اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے دل کو نکالا گیا۔ جب آپ معراج میں تشریف لے جانے والے تھے تب بھی یہ واقعہ پیش آیا، اور جب نبوت سے سرفراز کیے جانے والے تھے اس سے پہلے بھی ایک سے دو دفعہ یہ واقعہ پیش آیا، یہاں تک کہ بچپن کے اندر بھی اس طرح کا واقعہ پیش آیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سینہ اللہ کے فرشتوں نے آ کے چاک کر دیا اور سینے مبارک میں سے دل کو نکالا اور آب زمزم سے اس کو دھویا، اور پھر اندر رکھ کر اس کو بند کر دیا گیا اور ٹھیک کر دیا گیا، اللہ کے حکم سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ اس طرح آپ کے دل کو دھو کر پاک و صاف کر کے اس طرح لوگوں کے لیے تیار کیا گیا، نبوت کے لیے تیار کیا گیا، علوم نبوت کے لیے تیار کیا گیا۔ اس طرح نبی کی تربیت ہوتی ہے، نبی کو دھویا اور پاک کیا جاتا ہے، اس کے قلب کی صفائی کی جاتی ہے، اس کے قلب کو ہر طرح کی برائیوں سے پاک و صاف اور منزہ اور مبرہ بنا کر جب وہ بالکل تیار ہو جاتا ہے تب اللہ کی طرف سے اس کے اوپر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر 40 سال میں جب آپ غار حرا میں تھے اللہ تبارک و تعالی نے وحی نازل فرمائی، 40 سال کا جو عرصہ گزرا اس 40 سال کے عرصے کے اندر یہی تربیت ہوتی رہی، آپ کے اخلاق کو، آپ کے انداز کو، آپ کے طور و طریق کو، آپ کے دل کو، آپ کے ظاہر کو، آپ کے باطن کو، سب چیزوں کو دھویا اور پاک و صاف کیا گیا، اور پھر جب نبوت دینے کی قابلیت و صلاحیت کے سارے اسباب جمع ہو گئے تب اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے دل کے اوپر اپنی وحی نازل کی، اور سب سے پہلی وحی نازل ہوئی اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ یہ آیتیں سب سے پہلی وحی کے اندر نازل ہوئی، اس کے اندر بھی پڑھنے کا ذکر ہے، اس کے اندر لکھنے کا ذکر ہے، اس کے اندر قلم کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اس عظیم نعمت کا تذکرہ ہے۔ یہ سب سے پہلی وحی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کر کے آپ کو سرفراز کیا گیا علوم نبوت سے۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جب اللہ نے وحی نازل کرنی چاہیے تو دیکھیے کس قدر اہمیت ہے،
اور پھر اس وحی کو لانے والا فرشتہ جو مقرر کیا گیا وہ فرشتہ بڑا پاکباز فرشتہ، اللہ کی وحی کو لے کر وہ آتا تھا، نبی کے قلب پر اس کا القا کرتا تھا، آنے والا فرشتہ مقدس اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی ذات اطہر مقدس، اور آپ کا قلب بالکل منزہ اور بری اور پاکیزہ اور صاف، ایسے قلب پر اللہ کی وحی کی آیتیں اور پوری آیتیں جو بعد میں بھی آئی وہ سب کچھ نازل فرمائی گئی. قرآن میں اس کا تذکرہ کیا گیا، نزل بہ الروح الامین، روح الامین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اس کو اتارا. اصل اتارنے والے تو اللہ ہیں، لیکن جبریل کو اللہ نے واسطہ بنایا، اور جبریل کی خصوصیات بھی قرآن میں اللہ نے بیان فرمائی کہ جو فرشتہ اس وحی کو لانے والا ہے وہ بڑا امانت دار فرشتہ ہے اور بڑا قوت والا فرشتہ ہے، اور اسی کے ساتھ وہ اللہ کے قریب رہنے والا فرشتہ ہے، اس کے اندر امانت کی صفت بھی ہے، اللہ سے قربت کی صفت بھی ہے، اور اسی طرح وہ جو ہے بڑی قوت و طاقت والا ہے، یعنی اس کے اندر کی ساری صلاحیتوں کو اللہ نے بیان کر دیا. ایسے فرشتے کو واسطہ بنا کر اللہ کے نبی کے دل کے اوپر یہ علوم نازل کیے گئے، جن علوم کو ہم علوم نبوت کہتے ہیں، علم دین کہتے ہیں، علوم آخرت کہتے ہیں، جو ہمیں اور آپ کو عطا کیے گئے قرآن کی شکل میں اور حدیث کی شکل میں، اس کے لیے اتنا اہتمام کیا گیا ہے. تو واسطہ بھی بڑا مقدس، اور جس کے اوپر یہ کلام نازل کیا گیا وہ بھی بڑا مقدس، اور پھر ان کو بڑے اہتمام سے اللہ نے نازل فرمایا. اور ایک جگہ قرآن کریم کے اندر آتا ہے، لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیان. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ اللہ کا فرشتہ وحی لے کر نازل ہوتا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی پڑھتے تھے فرشتے کے ساتھ، تاکہ فرشتے کی زبان سے نکلنے والے تمام کے تمام الفاظ میں اپنے سینے میں اچھی طرح محفوظ کر لوں، اور ایسا نہ ہو کہ ایک لفظ بھی رہ جائے. اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے جلدی پڑھتے تھے، زبان کو حرکت دیتے تھے، جلدی جلدی پڑھ کر سینے میں اس کو محفوظ کرنے کی کوشش کرتے تھے. لیکن اس کے اوپر اللہ نے قرآن کے اندر خود آیت نازل فرما دی، لا تحرک به لسانك لتعجل به، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن کو جلدی سے لینے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دیجئے، آپ کو اس طرح پڑھنے اور جلدی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کیوں ضرورت نہیں ہے؟ کہتے ہیں لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنا، اس لیے کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس قرآن کو ہم آپ کے دل میں جمع کر ڈالیں، اور پھر ہماری ہی ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کی زبان سے اس کو پڑھوا ڈالیں. اس لیے آپ فکر نہ کریں، آپ کے دل میں ہم اس کو جمع دیں گے، آپ کے دل میں اس کو ہم اتار ڈالیں گے، اور پھر جب ضرورت پڑے گی تو آپ کی زبان سے اس کو پڑھوا دیں گے، اور جب آپ پڑھیں گے تو لوگ اس کو سن لیا کریں گے، اور ان کے دلوں میں بھی یہ چیز جم جایا کرے گی. اس طریقے پر آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ بڑے محفوظ طریقے پر نازل کیا گیا ہے، اور آپ کے دل کے اوپر اس کو نازل کر کے آپ کے دل میں جمانا یہ دراصل ہماری ذمہ داری ہے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا، لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیان. اے نبی علیہ السلام، آپ زبان کو جلدی جلدی حرکت نہ دے، ہم آپ کے دل میں اس کو جمع کریں گے، اور آپ کی زبان سے ضرورت میں اس کو پڑھوا بھی ڈالیں گے، اور یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ اس کی تفسیر بھی ہماری ذمہ داری ہے، اس کے معانی بھی ہم آپ کو سکھا ڈالیں. قرآن کے الفاظ بھی اللہ کی طرف سے آئے، اس کا معنی بھی اللہ کی طرف سے آیا،
دونوں کی دونوں چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر پر اتارے گئے. اس کو اللہ نے کہا ثم ان علینا بیانا, جو اس کا بیان اور جو اس کی تفسیر اور جو اس کے معانی ہیں وہ بھی ہمارے ذمہ ہے کہ ہم آپ کو سکھائیں گے. اس لیے آپ سنتے رہیں اور زبان کو حرکت نہ دیں, آپ کے دل میں یہ اترتا رہے گا, جمع ہوتا رہے گا, اور پھر آپ اس کو پڑھ بھی دیں گے, اور صرف پڑھیں گے نہیں بلکہ اس کی تفسیر اور اس کی تحقیق بھی بیان فرما دیں. یہ ہے بھائیو وہ علم جو اللہ کی طرف سے محفوظ طریقے پر نازل ہوا, بہترین فرشتے مقدس فرشتے کے ذریعے نازل ہوا, مقدس نبی پر نازل ہوا, آپ کے قلب میں اس کو جمع کیا گیا. اور اللہ کہتے ہیں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو آپ کے سینے میں جمائیں گے اور پھر آپ سے اس کو پڑھوائیں گے اور اس کی تفسیر بھی آپ کے ذریعے سے ہم کروائیں گے, یعنی اس کا معنی بھی ہم آپ کو سمجھا دیں گے تاکہ آپ دنیا والوں کو سمجھا سکیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے علاوہ حدیث پاک بھی نازل ہوئی, لیکن حدیث میں قرآن میں تھوڑا سا فرق ہے. قرآن کے الفاظ بھی اللہ کی طرف سے اور اس کے معانی بھی اللہ کی طرف سے نازل ہوئے, لیکن حدیث کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل پر اس کے معانی نازل کر دیے جاتے تھے, لیکن اس کے الفاظ اللہ کے نبی اپنے استعمال کرتے اور انہی معانی کو لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے تھے جو اللہ چاہتے تھے. حدیث کے اندر لفظ اللہ کے نبی کا ہوتا ہے, معنی وہ ہوتا ہے, مضمون وہ ہوتا ہے جو اللہ کی طرف سے آپ کے دل کے اوپر نازل کیا جاتا ہے. اسی لیے قرآن کریم نے جگہ پر فرمایا ہے وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. اللہ نے ستارے کی قسم کھائی, وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى, ستارے کی قسم ہے جب وہ ٹوٹ کے پڑتا ہے. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى, آپ کے جو پیغمبر ہیں وہ کوئی غلط روش پر نہیں اور وہ کوئی گمراہ نہیں ہو گئے کہ وہ بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو. یہ ان لوگوں کا جواب ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے تھے ارے یہ تو بہکی بہکی باتیں کر رہے ہیں, یہ تو پتہ نہیں کون سی باتیں کر رہے ہیں, بعض لوگوں کو آخرت کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی, جنت کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی, دوزخ کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی, ان کو مال کی باتیں زیادہ سمجھ میں آتی ہیں, پیٹ کی باتیں زیادہ سمجھ میں آتی ہیں, کھانے پینے کی باتیں زیادہ سمجھ میں آتی ہیں, دنیا کا مال پیسہ بولو تو جلدی سمجھ میں آتا ہے, اگر ان سے کہو جنت تو کہتے رہے کہاں کی جنت بھائی, یہ کیا بہکی بہکی باتیں کر رہے, باتیں کرو اس دنیا کی, کہ تم کیا باتیں کرتے ہو آسمان کے اوپر کی یا نہیں تو زمین کے نیچے. یہ ہمارے مسلمان بھائی بھی کہتے, کبھی تو یہ بات کافر کہتے تھے, مشرکین مکہ کہتے تھے اور غلط کار فاسق و فاجر لوگ کہا کرتے تھے جن کا دین سے کوئی ربط و تعلق نہ تھا. لیکن کس قدر افسوس ہے کہ ابو جہل کی طرف سے, ابو لہب کی طرف سے اور اس طرح کے بے وقوف لوگوں کی طرف سے جو صدا کسی وقت میں بلند ہوئی تھی آج مسلمانوں کے ایک طبقے کی زبان پر بھی وہ الفاظ جاری. وہ بھی کہتے ہیں یہ مولوی لوگ کہاں کی کیا بات کرتے ہیں, کبھی بات کرتے ہیں تو آسمان کے اوپر کی کرتے ہیں اور بات کرتے ہیں تو زمین کے نیچے کی کرتے ہیں, یعنی قبر کی کرتے ہیں, قبر کے سوال و جواب کی کرتے ہیں, منکر و نکیر کی کرتے ہیں, عذاب قبر اور ثواب قبر کی کرتے ہیں, اور کبھی آسمان کی باتیں کرتے ہیں, جنت کی دوزخ کی اور وہاں کا تذکرہ کرتے ہیں. ارے اس دنیا کی باتیں کرو, یہاں کی سیاست کا کبھی مسئلہ اٹھاؤ اور یہاں کے دنیا میں ہونے والی باتوں کا تذکرہ کیا کرو, کچھ مال کا ذکر کیا کرو, کمائی کا تذکرہ کیا کرو, دکانداری کی باتیں کیا کرو, کھانے کمانے کی باتیں کیا کرو, نئی نئی ڈشوں کی باتیں کیا کرو. یہ دنیا کی باتیں کیوں نہیں کرتے, یہ اوپر کی اور نیچے کی باتیں کیوں کرتے؟ اللہ نے اس کا جواب دیا اور کہا
جب لوگوں نے کہا کہ یہ کیا بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں، اللہ نے کہا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى، ہمارے پیغمبر جو بولتے ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کی وحی کی بنیاد پر ہوتا ہے، وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، وہ اپنی مرضی سے کہاں کہتے ہیں، وہ اپنی طرف سے نہیں کہا کرتے، وہ جو کچھ کہتے ہیں اللہ کی طرف سے آنے والی وحی کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ لہذا معلوم ہوا اللہ کے نبی پر جو کچھ نازل ہوتا تھا وہ دراصل خدا کی وحی تھی، اور ایک خدا کی وحی قرآن کی شکل میں آئی اور ایک اللہ کی وحی حدیث کی شکل میں آئی، دو شکلوں کے اندر خدا کی وحی نازل ہوئی۔ قرآن میں الفاظ بھی اللہ کے، معنی بھی اللہ کے، اور حدیث کے اندر معانی تو اللہ کے لیکن لفظ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام۔ اس کو آپ ایک مثال سے سمجھ لیجئے، مثال دوں گا تو اچھی طرح سمجھ میں آئے گا کہ ان دونوں میں فرق کیا ہے۔ مثال یہ ہے، فرض کیجئے کہ آپ کا کوئی دوست یا کوئی رشتہ دار دور دراز کسی ملک میں رہتا ہے، ایک آدمی آپ کی بستی میں آیا اور وہ اس بستی کو جانے والا تھا جس بستی میں آپ کا کوئی دوست رہتا ہے یا آپ کا رشتہ دار رہتا ہے۔ آپ نے اس جانے والے سے کہا کہ بھائی جب آپ یہاں سے جائیں گے تو میرا ایک پیغام ہے، وہ میرے دوست کو دینا ہوگا، وہ میرے رشتہ دار کو آپ کو پہنچا دینا ہوگا۔ اس نے کہا بہت اچھا، آپ پیغام دے دیجئے۔ تو آپ پیغام دینے کے دو طریقے ہوتے ہیں، ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ خط لکھ دیں، خط لکھ کر بند کر کے سر بمہر کر کے اس آدمی کو دے دیں اور کہیں یہ میرا پیغام ہے، یہ لے جا کر میرے دوست کو دے دینا۔ اب جو خط جا رہا ہے لفظ بھی آپ کے جا رہے ہیں، معنی بھی آپ کے جا رہے ہیں، لفظ بھی آپ ہی کے، جو آپ نے لکھا وہی جا رہا ہے، جو جو لفظ آپ نے لکھا وہ خط کے اندر موجود ہے، بعین ہی وہی خط لے کر ایک آدمی آپ کے دوست کے پاس میں جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ آپ کے دوست ملے تھے، انہوں نے یہ لیٹر آپ کو دیا ہے، یہ لیجئے گا۔ اب وہ لے کے آپ کا لیٹر پڑھتا ہے، لفظ بھی آپ کے لکھے ہوئے ہیں، اس کے اندر جو معنی ہے وہ بھی آپ ہی کے لکھے ہوئے ہیں۔ ایک شکل تو یہ ہوتی ہے، دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اس آدمی سے کہا کہ بھائی جب آپ جائیں گے تو میرا ایک پیغام لے کے جانا، کچھ باتیں بتا دیتا ہوں۔ اس نے کہا کیا؟ تو آپ نے اس سے کہا کہ آپ جب جائیں وہاں تو میرا سلام ان کو کہہ دیجئے۔ آپ کیا بولتے ہیں؟ میرا سلام ان کو کہہ دیجئے، اور یہ بھی بتا دیجئے کہ میرا کاروبار سب ٹھیک چل رہا ہے، اور یہ بھی ان کو سنا دینا کہ اللہ کے فضل سے کرم سے بیوی بچے میرے سب ٹھیک ٹھاک ہیں۔ یہ آپ نے پیغام دیا اور وہ آدمی وہاں پر پہنچا اور وہاں پر جا کر آپ کے دوست سے یا آپ کے رشتہ دار سے ملا اور مل کر اس سے کہتا ہے کہ آپ کے فلاں دوست مجھے ملے تھے بنگلور میں اور انہوں نے کہا کہ آپ کو سلام ہے، حالانکہ آپ نے ایسا نہیں کہا تھا، آپ نے کہا تھا میرا سلام ان کو کہہ دینا۔ وہ جا کے کہتا ہے وہ مجھے ملے تھے، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ کو میں سلام سلا دوں، اور یہ بھی میں کہہ دوں، آپ کو بتا دوں ان کے بیوی بچے اچھے ہیں۔ اس نے تو کہا تھا میرے بیوی بچے، اس نے کیا کہا تھا؟ میرے بیوی بچے اچھے ہیں۔ یہ جانے والا کیا بولتا ہے؟ ان کے بیوی بچے اچھے ہیں۔ لفظ بدل گیا کہ نہیں بدل گیا؟ لیکن معنی تو نہیں بدلا، لفظ بدل گیا معنی نہیں بدلا۔ وہ بول رہا تھا میرے بیوی بچے، وہ جا کے بول رہا ان کے بیوی بچے اچھے ہیں اور انہوں نے کہا۔ اس نے کیا کہا تھا؟ میرا، میں کہہ رہا ہوں۔ وہ کہتا انہوں نے کہا۔ کیا کہا؟ وہ کہتا انہوں نے کہا ان کی تجارت بھی ٹھیک چل رہی ہے، ان کا کاروبار اچھا ہے، حالانکہ اس نے کہا تھا میرا کاروبار اچھا ہے۔ لفظ بدل گیا لیکن معنی تو نہیں بدلا،
جو مقصد تھا، جو منشا تھا، اسی منشے کو، اسی مقصد کو اس نے وہاں ادا کر کے بتا دیا، لفظ اس نے اپنے پیش کر دیے، معنی آپ کا وہاں بتا دیا، معنی لے کر گیا، لفظ اپنے لگا دیا ہے۔ بالکل اسی طریقے پر بھائیو، قرآن کا قرآن جو ہے اس کی مثال ہے خط کی طرح، کہ اللہ کی طرف سے الفاظ بھی آ رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے معنی بھی نازل ہو رہے ہیں۔ اور حدیث ایسا ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ ایک آدمی کو آپ نے زبانی کہہ دیا، اسی طریقے پر اللہ کے نبی کے دل کے اوپر مضمون نازل ہوتا ہے، معنی نازل ہوتا ہے، لیکن اللہ کے نبی اس معنی کو اپنے الفاظ میں ڈھال کر پیش کر دیتے ہیں۔ یہ فرق ہوا حدیث کے اندر اور قرآن کریم کے اندر۔ یہ دو اصلے لے کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اور اللہ نے آپ کو بھیجا۔ اس علم کو علم نبوت، علم آخرت کہتے ہیں۔ یہ علم ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے، بغیر اس علم کے دنیا کا کوئی کاروبار ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ نبی جو آتا ہے ان علوم کو لے کر، وہ دراصل ہمارے دلوں پر محنت کرنے کے لیے آتا ہے۔ انسانوں کے دلوں کو بدل دو، انسانوں کی روحوں کے اندر کچھ اچھائیاں پیدا کر دو، اس کو زندگی عطا کر دو، اس کو خوبصورتی عطا کر دو، اس کو رونق عطا کر دو، اس کے اندر کی برائیوں کو دور کر ڈالو، اس کے اندر کے خبائص و رذائل کو دور کر ڈالو۔ انسانوں کے جسموں کے بجائے انسانوں کی روحوں پر اور انسانوں کے دلوں کے اوپر محنت کرنے کے لیے اللہ کا پیغمبر دنیا کے اندر یہ لے کر آتا ہے، جس کو ہم علوم نبوت اور علوم آخرت کہتے ہیں۔ یہ علوم آخرت انسانوں کو انسان بناتا ہے، انسان کے دل کو دل بناتا ہے، انسان کی روح کو پاکیزہ، مصفہ، مجلہ بناتا ہے، اس کے اندر کے برے اخلاق کو، کردار برے اخلاق کو پاک و صاف کرتا ہے، اس کے اندر اچھے اخلاق پیدا کرتا ہے اور بہترین انسان بناتا ہے۔ یہ علوم نبوت ہیں جو نبی اور پیغمبر دنیا میں لے کے آتے ہیں۔ بھائیو، یہ علم بہت ہی مبارک، بہت ہی مقدس، بغیر اس علم کے دنیا کا کوئی کاروبار ٹھیک نہیں ہو سکتا، دنیا کا کوئی نظام چل نہیں سکتا، دنیا کے اندر کوئی خوبی و کمال نہیں پیدا ہو سکتا۔ آج دنیا کے اندر علوم تو بہت ہے، لیکن دنیا والے اس علم سے محروم ہونے کی وجہ سے آج دنیا کے اندر فساد ہی فساد نظر آتا ہے، ظلم ہی ظلم نظر آتا ہے، ہر جگہ پر خبائص و رذائل نظر آتے ہیں، ہر جگہ پر برائیاں ہی برائیاں نظر آتی ہے۔ یہ برائیاں کیوں نظر آ رہی ہے؟ یہ خبائص کیوں نظر آ رہے ہیں؟ یہ ظلم و فساد دنیا میں کیوں رونما ہو رہا ہے؟ یہ ہر جگہ پر غلط کاریاں کیوں عام ہوتی جا رہی ہیں؟ حالانکہ دنیا والوں کے پاس علم تو موجود ہے۔ علم میں کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے، کوئی انجینئر بن رہا ہے، کوئی اور علوم و فنون کا ماہر بن رہا ہے، اور مختلف علوم و فنون ماشاءاللہ ترقی کی راہ پر گامزن ہیں اور روز بروز اس کے اندر ترقی در ترقی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ لیکن جوں جوں ان چیزوں کو ترقی ہو رہی ہے، چیزیں تو بن رہی ہیں لیکن انسان انسان نہیں بن رہا۔ جی، ایروپلین بن رہی، ہوائی جہاز تیار ہو گئے، اور مختلف قسم کی نئی نئی ایجادات پر جو ہے دنیا میں وجود پذیر ہوتی جا رہی ہے، یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے لیکن انسان انسان نہیں بن رہا ہے۔ اسی لیے ایک کسی بزرگ نے ایک ایسے آدمی کو جواب دیا تھا جس نے کہا تھا کہ ہم تو ہوائی جہاز اڑا رہے ہیں اور ہم تو جو ہے آسمانوں اوپر کی سیر کر کے آ رہے ہیں اور مختلف پلانٹس میں جا کے آ رہے ہیں، ہم نے چاند کو دیکھ لیا ہے، ہم نے اڑنے کا سلسلہ جاری کر دیا ہے، ہم نے ایسی اور ایسی چیزیں ایجاد کر لی ہے۔ ان بزرگ نے اس کو جواب دیتے ہوئے کہا، جی ہاں، میں مانتا ہوں اور اچھی اچھی طرح مانتا ہوں، اس کے اندر مجھے کوئی شبہ نہیں ہے، میں مانتا ہوں کہ تم ہواؤں میں پرندوں کی طرح اڑ سکتے ہو، تم ہواؤں میں پرندوں کی طرح اڑ سکتے ہو اور سمندروں پر مچھلیوں کی طرح چل سکتے ہو، لیکن زمین کے اوپر انسانوں کی طرح زندگی بسر نہیں کر سکتے۔ کیسی اچھی بات کہی انہوں نے، جی اڑنا تو آ گیا ہے اور نئی نئی چیزیں ایجاد تو کر لی،
لیکن ایک انسان کی طرح دنیا میں وہ چلے جس سے دنیا میں ظلم ختم ہو، جس سے دنیا کے اندر اچھائیاں پیدا ہوں، جس سے کہ دنیا کے اندر عدل و انصاف کی ترازوئیں قائم ہو جائیں، جس سے ہر جگہ پر رحمت کا، کرم کا، فضل کا، احسان کا، اچھے سلوک کا ایک سلسلہ دکھائی دیتا ہو۔ دنیا میں آج ایسا نہیں ہے، دنیا تو ظلم کی آماجگاہ بنی ہوئی، دنیا تو فساد کی آماجگاہ بنی ہوئی ہے، اور کہیں ریپ ہو رہا ہے، کہیں زناکاری ہے، اور غلط قتل و غارت گری ہو رہی ہے، قتل کرنے والا ڈنکے کی چوٹ اپنے قتل کو ظاہر کرنے کے لیے آتا ہے، اور برائی کرنے والے لوگ برائیاں کر کر کے اس کو آشکارا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، کیا آج علم نہیں ہے؟ کیا دنیا کے اندر یہ دنیا کا علم نہیں پڑھایا جا رہا ہے؟ کسی زمانے میں اتنا نہیں پڑھایا گیا جتنا کہ آج پڑھایا جا رہا ہے۔ ایسا ایسا آدمی جو کبھی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اسکول میں جائے گا یا اس کا بچہ اسکول میں جائے گا، آج وہ سب کے سب اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ معمولی معمولی چیزیں جو بیچنے والا آدمی ہے اور کوئی ٹھیلا لے کر چلنے والا آدمی ہے، لیکن وہ بھی اپنے بچوں کو اسکولوں میں پڑھاتا ہے۔ کوئی ایسا نہیں جو آج اسکولوں میں نہ پڑھا رہا ہو اور ڈگریاں نہ پا رہا ہو۔ یہ سب کچھ تو دنیا میں موجود ہے، لیکن بھائیو اس کے باوجود کیا بات ہے کہ دنیا کے اندر ظلم ہے، دنیا کے اندر ناانصافی ہے، دنیا کے اندر بے حیائی ہے، دنیا کے اندر غداری ہے، دنیا کے اندر فساد ہے، دنیا کے اندر خلل ہے، دنیا کے اندر جائے ناانصافی ہر جگہ پر نظر آتی چلی جا رہی ہے۔ آخر اس کی وجہ ہے تو یہ ہے کہ ان سارے علوم کے ساتھ ان علوم کو ٹھیک کرنے کے لیے اور ساری دنیا کے نظام کو درست کرنے کے لیے جو علم پیغمبروں کے ذریعے سے نازل ہوا ہے، اس پیغمبروں والے علم سے دنیا ناشنا ہے۔ اگر وہ قرآن پڑھے، اگر وہ حدیث پڑھے، اگر وہ علوم شریعت پڑھے، کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک زمانے میں غیر لوگ جو باتیں کرتے تھے، آج مسلمانوں کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہتے ہیں ارے قرآن پڑھ لینے سے کیا ہوتا ہے، ارے حدیث پڑھ لینے سے کیا ہوتا ہے، اگر حافظ قرآن بن لینے سے کیا ہوتا ہے، عالم بن لینے سے کیا ہوتا ہے۔ یہ کہنے والے وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں، ان کو قرآن پر وہ یقین نہ رہا۔ قرآن آیا تھا ساری دنیا کے اندر انقلاب عظیم برپا کرنے کے لیے، ہمارے اور آپ کے دماغوں کو صحیح اور درست و سالم بنانے کے لیے، ہمارے قلوب کو، ہماری روحوں کو، بلکہ ساری دنیا کے انسانوں کے قلوب کو، روحوں کو ٹھیک ٹھاک کرنے کے لیے یہ علم آیا تھا قرآن کی شکل میں اور حدیث کی شکل میں۔ اس کے بارے میں ایک مسلمان یوں کہے اس کو پڑھ لینے سے کیا ہوتا ہے، اس کو سیکھ لینے سے کیا ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے قرآن بھی نہیں معلوم، حدیث بھی نہیں معلوم۔ اسے میں نے اس عنوان کو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہا جو شروع میں میں نے عرض کیا تھا کہ اس علم کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑا مقدس بنایا، اور جو اس کے حاملین ہوتے ہیں ان کو بھی اللہ نے بڑا اونچا مقام اور مرتبہ عطا کیا۔ اللہ تعالی قرآن میں کہتے ہیں قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، ذرا پوچھئے ان لوگوں سے کہ جو لوگ علم رکھتے ہیں وہ اور جو علم نہیں رکھتے وہ، کیا دونوں برابر ہو سکتے؟ یہاں علم سے مراد قرآن و حدیث ہی کا علم ہے۔ قرآن و حدیث کا علم جن کے پاس موجود وہ، اور جن کے پاس قرآن و حدیث کا علم موجود نہیں وہ، یہ دونوں برابر کبھی نہیں ہو سکتے۔ یہ سوال کرنے کا انداز بتا رہا ہے کہ اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دونوں کے دونوں برابر درجے کے نہیں ہیں۔ اللہ کے نزدیک اہل علم کا مقام بہت اونچا ہے، اور جو اہل علم نہیں ان کا مقام ان کے اعتبار سے گھٹیا ہے۔ دونوں کا الگ الگ مقام ہے، دونوں ایک درجے کے کبھی نہیں ہو سکتے۔ قرآن میں ایک اور جگہ پر اس کے ساتھ اور کچھ چیزوں کو جوڑا گیا ہے کہ جو ہے رات اور دن اور اجالا اور روشنی دونوں ایک نہیں ہو سکتے۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ دن کا اجالا اور رات کا اندھیرا دونوں ایک درجے کے،
اسی طریقے پر علم والے اور وہ لوگ جو علم نہیں رکھتے، یہ دونوں بھی برابر نہیں ہو سکتے. اس کو اللہ نے کہا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، جو علم رکھنے والے اور جو علم نہیں رکھنے والے، ذرا ان سے پوچھو کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں. دوسری آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، جن لوگوں کو ایمان دیا گیا، جو ایمان والے ہیں اور جن کو علم عطا کیا گیا ہے، اللہ نے ان کے درجات کو بلند کیا. علم کے ساتھ جو جن کے پاس ایمان کے ساتھ علم جڑ گیا، علم ان کے ساتھ میں لگ گیا، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرتا ہے. اللہ نے اس کے اندر صاف الفاظ میں بتایا کہ ایک نہیں، دو نہیں، کئی درجات اللہ بلند کر دیتے ہیں. اسی کہ یہاں جمع کا صیغہ ہے یرفع اللہ الذین آمنوا والذین اوتوا العلم درجات، کئی درجے کئی گنا ان کے مقام کو اللہ بلند کرتے ہیں جو علم رکھنے والے. ان دونوں آیاتوں سے پتہ چلا کہ دونوں کا ایک مقام نہیں ہے اللہ کی نگاہ میں، اور یہ معلوم ہوا کہ اللہ علم والوں کے درجات کو بلند رکھتا ہے. اس سے مراد وہی علم والے ہیں جن کے پاس قرآن کا علم ہو، جن کے پاس حدیث کا علم ہو، اور ان سے نکلے ہوئی چیزوں کا علم ہو، جن کو ہم فقہ کہتے ہیں، جن کو اور اس طرح کی چیزیں نکال نکال کر سمجھائی وہ پڑھائی جاتی ہیں مدارس اسلامیہ کے اندر. اس کا ایک نصاب اور نظام برابر چلا رہا ہے ایک طویل زمانے سے. وہ علم یہاں پر مراد ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسے اہل علم لوگ اللہ کی نگاہ میں بہت بلند ہوتے ہیں. لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ قرآن کے ان اعلانات اور ان تصریحات کے باوجود آج امت مسلمہ میں عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے اہل علم کو گھٹیا سمجھتے، قرآن پڑھنے والے کو گھٹیا، حافظ قرآن کو گھٹیا، عالم دین کو معمولی، اور ان کے تحقیر بھی ہے، توہین بھی ہے، اور بعض جگہ پر تو ان کی تکلیف اور پریشانیوں میں اضافے کا سبب بن جاتے ہیں. یہ صورتحال ہے آج امت مسلمہ کی. اہل علم کا درجہ اتنا گھٹیا قرار دے دیا ہے امت مسلمہ نے آج کہ امت مسلمہ کسی عالم دین کو عقل مند بھی ماننے تیار نہیں. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عالمگیر اورنگزیب رحمت اللہ علیہ، وہ خود بہت بڑے عالم تھے، بلکہ علماء میں بھی ان کا بہت اونچا مقام تھا. انہوں نے ایک کتاب لکھوائی تھی اپنے زمانے میں جس کا نام ہے فتاوی عالمگیری، جو 6 موٹی موٹی جلدوں میں ہے. ساری دنیا میں پڑھائی جاتی ہے اہل علم کے ہر دینی ادارے میں یا دارالافتاء میں وہ کتاب آپ کو ملے گی. عالمگیر نے اس کو اپنے زمانے میں لکھوایا تھا. حضرت عالمگیر نے 500 علماء اس کتاب کے لکھنے کے لیے مقرر کیے، اور 500 علماء میں سے ایک عالم کو جو بہت بڑے تھے ان کو انہوں نے ان کا صدر مقرر کیا. اور طریقہ کار یہ تھا کہ ساری کتابوں کا مطالعہ یہ 500 علماء کرتے تھے، اور پھر اس کے بعد مسائل کو جچے تلے الفاظ میں تحقیق کے ساتھ میں لکھتے تھے، اور سارے 500 کے 500 علماء اپنے صدر عالم کے سامنے ان عبارتوں کو پیش کرتے تھے، اور وہ صدر صاحب ساری عبارتوں کو سامنے جمع کر کے اس کا خلاصہ اپنی زبان میں تیار کرتے تھے، اور اس کو تیار کرنے کے بعد ایک وقت مقرر تھا کہ بادشاہ وقت عالمگیر اورنگزیب کہتے تھے کہ وہ میرے سامنے لایا جائے. اس کے لیے ایک وقت مقرر تھا، اورنگزیب کے سامنے وہ عالم دین تشریف لے جاتے تھے، اور وہاں پر عالمگیر کے سامنے اس کو سنایا جاتا تھا. 500 علماء کی تحقیقات کا نچوڑ جو ایک عالم صدر مقرر کرتے تھے، مرتب کرتے تھے، اس کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا جاتا تھا، اور بادشاہ اس کو پڑھنے کے بعد
وہ اتنے بڑے عالم تھے کہ اس کے اندر بھی کانٹ چھانٹ کر دیتے. اس سے اندازہ کیجئے کہ کتنے بڑے عالم. اللہ نے ان کو بہت بڑا علم دیا, تقوی و طہارت سے بھی نوازا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے دنیاوی بادشاہت بھی ان کو عطا فرمائی, تو بڑی خوبیوں کے مالک تھے. بتائے رہا تھا کہ ایک بار اورنگزیب جامع مسجد دلی میں نماز پڑھنے کے لیے فجر کے وقت آئے, اور روزانہ وہاں فجر پڑھتے تھے. وہ فجر پڑھ کے نکل رہے تھے تو ان کا ایک وزیر کہنے لگا کہ حضور, یہ جو مدرسے کے طالب علم ہیں بڑے بے وقوف نظر آتے ہیں. عالمگیر تو چونکہ خود عالم تھے ان کو یہ بات اچھی نہیں لگی, جاہل کے سامنے ایسی بات کرے تو جاہل کو یہ بات اچھی لگتی ہے. اس لیے کہ جہالت جہالت کی طرف مائل ہوتی ہے, علم علم کی طرف مائل ہوتا ہے. کوئی آدمی جاہلانہ بات کرتا ہے تو جاہلوں کو بہت پسند آتی ہے, لیکن عالم کے سامنے ایسی گفتگو کرے تو عالم کو کیسے پسند آئے. تو اورنگزیب نے اتنے میں دیکھا کہ ایک طالب علم وہاں سے جا رہے تھے, جامع مسجد میں نماز پڑھ کے بھاگے بھاگے جا رہے تھے. وزیر سے کہا یا کسی خادم سے کہ جو ہے اس طالب علم کو بلا کے لاؤ. وہ طالب علم آیا, آ کر بیچارہ پریشان ہوا کہ بادشاہ مجھ کو کیوں بلا رہے. خیر آیا, سلام کیا, ادب کے ساتھ کھڑا ہو گیا. تو بادشاہ نے کہا کہ بھائی تم کہاں پڑھتے ہو؟ میں فلاں مدرسے میں پڑھتا ہوں. کیا پڑھتے ہو؟ میں یہ پڑھتا ہوں. کہاں جا رہے ہو؟ کہاں کہ وقت ہو رہا ہے مدرسے کو جانے کا, اس لیے جلدی سے جا رہا تھا. کہاں کہ اچھا میرے ایک سوال کا جواب دیتے جانا. جی حضور کیا سوال ہے؟ تو کہاں سوال یہ ہے کہ دیکھو یہ جامع مسجد میں حوض ہے, حوض کے پاس ہی وہ کھڑے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا یہ جو حوض ہے اس کے اندر کتنے کٹورے پانی ہے یہ بتاؤ اور چلے جاؤ. وہ طالب علم کہنے لگا کہ حضور آپ کا سوال بڑا ناقص ہے, سوال پورا کرے تو بندہ کچھ جواب دے سکتا ہے, سوال جب تک مکمل نہ ہو بندہ جواب کیسے دے سکتا ہے, آپ اپنا سوال پہلے مکمل کیجیے. بادشاہ بھی سٹ پٹا گیا کہ میرے سوال میں کیا نقصان ہے اور کیا کمی ہے. بادشاہ نے کہا نہیں, مجھے تو اتنا ہی پوچھنا ہے کہ اس حوض میں کتنے کٹورے پانی. طالب علم کہنے لگا نہیں نہیں, آپ کا سوال ناقص ہے, سوال مکمل کرے تبھی جواب دیا جا سکتا ہے. بادشاہ کہنا نہیں, میرا تو اتنا ہی سوال ہے, اس کا جواب دو. طالب علم کہنے لگا میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے, مدرسہ جانا ہے, اس لیے ایک اجمالی جواب آپ کے سوال کا دے دیتا ہوں. آپ نے یہ تو پوچھا کہ اس حوض میں کتنے کٹورے پانی ہے, لیکن آپ نے مجھے یہ نہیں بتایا کون سے کٹورے سے کتنے کٹورے پانی. کٹورا چھوٹا بھی ہوتا ہے, کٹورا بڑا بھی ہوتا ہے, بہت بڑا بھی ہو سکتا ہے. آپ نے یہ مجھ کو نہیں بتایا کون سے کٹورے سے کتنے کٹورے پانی ہے. اس لیے اجمالی جواب سن لیجئے کہ اگر آپ کا کٹورا حوض کے برابر ہے تو ایک کٹورا پانی ہے, اگر آپ کا کٹورا اس کا آدھا ہے تو دو کٹورے پانی ہے, اور اگر اس کا تہائی ہے تو تین کٹورے ہے, اس کا چوتھائی ہے تو چار کٹورے ہے, اس کا پانچواں ہے تو پانچ کٹورے ہے, اس کا چھٹا ہے تو چھ کٹورے پانی ہے. اب جتنا چھوٹا ہوتا جائے گا کٹورے بڑھتے جائیں گے, کٹورا بڑا ہوگا تو وہ چھوٹا ہوتا جائے گا. یہ اجمالی جواب دے کے کہا کہ حضور میرا وقت ہو رہا ہے, مجھے معاف کیجیے گا, اجمالی جواب دے دیا آپ کو, السلام علیکم کہہ کے چلنے لگا. حضرت اورنگزیب رحمت اللہ علیہ اپنے وزیر کو دیکھ کے مسکرانے لگے اور کہا تجھے وزیر باقی رکھوں کہ اس کو وزیر بنا لوں, تجھے وزیر باقی رکھوں یا اس کو وزیر بنا لوں. اب بیچارہ معافی مانگنے لگا. تو بھائیو, لوگوں میں ایک عجیب تصور لوگ ان علماء کے بارے میں, طالب علموں کے بارے میں, قرآن پڑھنے والوں کے بارے میں, حدیث پڑھنے والوں کے بارے میں, فقہ پڑھنے والوں کے بارے میں ایک ایسا عجیب تصور پیدا ہو گیا. یہ تصور لعنتی تصور ہے. امت مسلمہ کو اس سے توبہ کرنا فرض و ضروری. جو قرآن سمجھتا ہو آپ اسے مودی کے برابر نہیں سمجھتے, جو قرآن و حدیث سمجھتا ہو آپ اسے بش کے برابر نہیں سمجھتے, جو قرآن و حدیث کے علوم کو سمجھتا ہو آپ دنیا دار ان لوگوں کے برابر نہیں سمجھتے, ایک تاجر کے برابر نہیں سمجھتے, ایک ڈاکٹر کے برابر نہیں سمجھتے, ایک انجینئر کے برابر نہیں سمجھتے, ایک ڈھیرو چا
شمار کے برابر نہیں سمجھتے، اللہ کے پاس پوچھ ہوگی قیامت کے میدان میں کہ تم نے ان علماء کو جو میرا قرآن پڑھنے والے تھے، میرے نبی کی حدیث پڑھنے والے تھے، ان سے نکلے ہوئے علوم کو پڑھنے والے تھے، ان کو تم نے حقیر سمجھا، ان کو بے وقوف سمجھا، ان کو معمولی سمجھا، اور دنیا کے علم والوں کو سمجھا کہ یہ علم والے ہیں اور ان کو سمجھا کہ بے وقوف ہیں۔ آپ بتاؤ کہ قرآن پڑھنے والے بے وقوف ہوتے ہیں اور حدیث پڑھنے والے بے وقوف ہوتے ہیں؟ اگر قیامت کے میدان کے اندر خدا سوال کر لے تو کیا جواب دیا جا سکتا ہے؟ بہرحال وقت زیادہ ہو گیا، تمہید میں کافی گفتگو نکل گئی، میں آپ کو دو حدیثیں پیش کر دو آیتیں پیش کر چکا، دو حدیثیں ابھی باقی ہیں، انشاءاللہ اس کے بارے میں پھر گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔